साहब कुछ खाने को दे दो। कासम ने हाथ फैलाते हुए एक चाय वाले से खाने को कुछ मांगा था। वो चाय वाला खासा सख्त आदमी था। कासम को गुस्से से घूरते हुए कहने लगा, हट्टा कट्टा है, काम कर ले तो यूँ लोगों से भीख ना मांगनी पड़े तुझे। मगर तुम लोगों को तो मांगने की बुरी आदत लग चुकी है। जब देखो कोई ना कोई आकर भीख मांगने लगता है। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, वरना मुझसे कोई बुरा नहीं होगा। वो चाय वाला सुबह सुबह इतने गुस्से में था, कासम इसके रवैये पर आंसू बहाकर रह गया। वो महज 12 बरस का था। इस चाय वाले से ठुकराए जाने के बाद वो वहाँ से जाने ही लगा था, जब चाय पीते हुए एक आदमी ने इसे अपनी तरफ बुलाया और अपने पास बिठाते हुए कहने लगा, किसके बेटे हो और कहाँ रहते हो। तभी कासम रोते हुए कहने लगा, पहले हम लोग एक किराए के मकान में रहते थे, यहीं पास में जो अस्पताल के पीछे मकान है ना, वहाँ पर हम लोग रहते थे। वहाँ हमारा घर हुआ करता था। मगर जब अम्मा अब्बा वफ़ात पा गए तो एक रोज़ शदीद बारिश की वजह से वो घर गिर गया और मैं फिर भी आसरा हो गया। अब भीख मांग कर खाता हूँ, कोई काम पर नहीं रखता। कासम ने रोते हुए अपनी पिछली ज़िंदगी का हवाल सुनाया तो वो आदमी कहने लगा, ठीक है, मैं तुम्हें काम देने को तैयार हूँ, मगर मेरी एक शर्त है। तुम्हारे गले में ये जो लॉकेट चमक रहा है, ये मेरे हवाले कर दो। ये सुनते ही कासिम उठकर खड़ा हो गया और कहने लगा, मैं मर जाऊंगा मगर ये लॉकेट किसी और को नहीं दूंगा और मुझे काम करने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं खुद ढूंढ लूँगा। वो बदतमीज़ी से चलाते हुए वहाँ से भाग गया, जबकि पीछे बैठा हुआ आदमी इसे गालियाँ देने लगा, इसके बारे में ओल फोल बकने लगा। जब चाय वाला कहने लगा, साहब इसी वजह से तो मैं लोगों की मदद नहीं करता, इनकी उंगली पकड़ो तो ये हाथ पकड़ लेते हैं। आपको भी इससे बात नहीं करनी चाहिए थी। देखा कैसे आपसे बात कर कर वो चला गया। वो आदमी करख्त लेजे में कहने लगा, तुम नहीं जानते इसके गले में जो लॉकेट लटक रहा है, इसकी मालियत क्या है, इसकी कीमत क्या है। तभी वो चाय वाला हैरान होते हुए कहने लगा, साहब क्या सच है, इसने जो लॉकेट पहन रखा है क्या वो बहुत महंगा है। वो आदमी मुस्कुराते हुए कहने लगा, हीरे की पहचान सिर्फ जोहरी को होती है और तुम अपना मुंह बंद रखो, अपने काम से काम रखो। दोबारा ये लड़का नज़र आए तो मेरी तरफ भेज देना। वो आदमी चाय वाले पर चलाते हुए वहाँ से निकल गया, जबकि कासिम सड़क पार करके एक होटल वाले के पास पहुँच गया, जिसने अभी ताज़े ताज़े समोसे बनाना शुरू किए थे। कासिम ललचाई हुई नज़रों से इन समोसों को देखता रहा। इसको भूख बहुत लग रही थी। सारी रात बारिश होती रही थी और ऐसे में वो शदीद भूख का शिकार था। ऊपर से ठंड की वजह से इसके होंठ काले पड़ रहे थे। किसी गर्म चीज़ को खाने का इसका दिल था और गर्म चीज़ खाने की इसकी तलब बढ़ती जा रही थी। अभी वो इन समोसों को देख ही रहा था जब एक मेहरबान बूढ़ा इसकी तरफ आया और आते ही इसने अपने समोसों की प्लेट इसकी तरफ खिसका दी। कासिम ने इसे सवालिया नज़रों से देखा तो वो बूढ़ा मुस्कुराते हुए कहने लगा, तुम खा लो, ये तुम्हारे ही हैं, ये तुम्हारे नसीब के हैं, मैं घर जाकर खाना खा लूँगा। ये कहते हुए वो बूढ़ा किसी मसीहा की तरह कासिम की मदद कर कर वहाँ से चला गया, जबकि कासिम इसकी पुश्त तकते रह गया। इससे पहले के समोसे ठंडे होते वो जल्दी जल्दी खाना खाने लगा। कई दिनों से वो भूखा था। समोसों को देखकर इसकी भूख और चमक गई और वो जल्दी जल्दी खाना खाने लगा। वो आदमी समोसों की प्लेट के पैसे देकर गया था, इसीलिए उस होटल का मालिक उसे कुछ नहीं कह रहा था। वो दूसरे खाने बनाने में मसरूफ़ था। एक समोसा खाने के बाद दूसरा शॉपर में डालकर वो घर चला गया। इसका घर टूट चुका था। एक छप्पड़ बाकी था जहाँ इसके बाबा अपनी मोटरसाइकिल खड़ी किया करते थे। वो वहाँ चला आया और समोसे को छुपा कर रख दिया कि शाम में खा लेगा। वो काम ढूंढने के लिए घर से निकल गया। चारदीवारी गिर चुकी थी। 2 साल पहले इसके वालिदैन का इंतकाल हो गया था और वो दुनिया के ज़ुल्म सहने के लिए पीछे अकेला रह गया। इसके पास एक लॉकेट था जिसमें इसके माँ बाप की तस्वीरें लगी हुई थीं। वो सारी रात रोते हुए इस लॉकेट को देखता रहता और इस लॉकेट से बातें करता रहता, जैसे इसके माँ बाप इसके सामने मौजूद हों, इसके पास मौजूद हों। इसके वालिद ने कहा था, हमेशा इस लॉकेट को संभाल कर रखना और किसी को भी मत देना, और वो यही तो कर रहा था।
मगर लोग इस लॉकेट के पीछे पड़ चुके थे। ख़ास तौर पर चाय वाले की दुकान पर मौजूद परवेज़ खान की नज़र इस बच्चे पर इसलिए पड़ी थी क्योंकि धूप में वो लॉकेट खूब चमक रहा था। वो तो समझ रहा था कि बच्चा है, इसे अपनी बातों में लाकर वो लॉकेट हासिल कर लेगा। मगर वो बच्चा खासा ज़हीन था। बज़ाहिर तो वो कम उम्र दिखाई देता था, मगर अक्ल और शऊर इसके पास पूरा था। परवेज़ खान हाथ मलकर रह गया, मगर वो अभी तक इस बच्चे के गले में लॉकेट को भूल नहीं पाया था। कासिम घर से निकला ताकि काम ढूंढ सके। इसका गुज़र एक मैकेनिक की दुकान से हुआ तो वो फ़ौरन वहीं चला आया। बेशक वो यहाँ का काम नहीं जानता था, मगर जब जब इसके वालिद की मोटरसाइकिल ख़राब होती थी वो इसी मैकेनिक के पास लेकर आया करते थे। इसीलिए तो वो इसके पास आ गया था। शायद वो इसे पहचान ले और अपने पास काम पर रख ले और काम भी दे दे। अभी यहीं वो आदमी जिसका नाम सजाद अहमद था वो कासिम की तरफ मतवज्जा हो गया और कहने लगा, तुम मलिक अरबाज के बेटे हो ना? कासिम ने जल्दी से इस बात में सर हिलाया। वो आदमी पहचान गया था। अब नौकरी भी दे देगा। बेशक पैसे ना दे, बस 3 वक्त का खाना दे दे। इसके अलावा रिहाइश भी। वो इसके अलावा कुछ नहीं मांगने वाला था। अभी वो ये सब कुछ सोच ही रहा था जब सज्जाद अहमद ने गुस्से से इसकी तरफ देखा और भड़कर उसे कहने लगा, तुम्हारे बाप ने 2 बार मुझसे मोटरसाइकिल ठीक करवाई थी, मगर दोनों बार पैसे नहीं दिए और कहा था अगली बार दे दूंगा, लेकिन इसने नहीं दिए। आज 2 साल गुजर गए हैं और मैं इसका इंतज़ार कर रहा हूँ और वो अभी तक पैसे देने नहीं आया। अपने बाप को भेजना और कहना पैसे भिजवा दो, वरना मैं इसके घर पैसे लेने खुद चला आऊँगा। 5,000 रुपये हैं, कोई मामूली रकम तो नहीं। वो आदमी चलाते हुए कासिम को खौफजदा कर रहा था। कासिम की आंखों में आंसू तैरने लगे। तभी वो तहमीद बांधते हुए कहने लगा, चचा, दरअसल बात यह है कि अम्मा अब्बा तो 2 साल पहले एक एक्सीडेंट में वफ़ात पा चुके हैं। मैं अब इस भरी दुनिया में बिल्कुल अकेला रह गया हूँ। मेरे पास कोई नहीं। मेरे पास तो 2 वक्त रोटी खाने के भी पैसे नहीं हैं और आपको 5,000 रुपये कहाँ से ला कर दूँ? आप ऐसा करें कि मुझे काम पर रख लें, मुझे काम सिखाएं और जब तक पैसे पूरे नहीं हो जाते तब तक मैं आपके यहाँ काम करता रहूँगा। आपके पैसे भी पूरे हो जाएंगे। ये सुनने की देर थी कि सजाद अहमद की आंखें चमक उठीं। वो कहने लगा, ठीक है, 2 वक्त के खाने के अलावा तुम्हें मैं हर महीने 1,000 रुपया दूँगा। तुम्हें 5 महीने काम करना होगा और हाँ, ईद पर तुम्हें सूट भी बनवा दूँगा। इसके अलावा मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकता। अगर तुम्हें मंजूर है तो फिर ठीक है, ऐसा कर लेते हैं। वो आदमी कासिम का फ़ायदा उठाना चाह रहा था। तभी कासिम खुश हो गया और कहने लगा, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। आप जो कह रहे हैं मुझे मंजूर है। वो अपने बाबा को तकलीफ़ में नहीं देख सकता था। न जाने इसके बाप की वफ़ात के बाद सजाद अहमद इसके वालिद के बारे में क्या सोचता रहा होगा। इसने तो इसके बाप को माफ़ तक नहीं किया था और अभी तक इसका कर्जा याद रखा हुआ था। कासिम को ये जानकर बहुत दुख हुआ, मगर वो और कर भी क्या सकता था। यहाँ काम करना और काम सीखना मुश्किल था, मगर नामुमकिन नहीं। शुरू शुरू में तो सजाद अहमद इसे बहुत मारा करता था, क्योंकि इसको इस काम से ज़रा सी भी वाक़फ़ियत नहीं थी। वो ज़रा भी इस काम को नहीं जानता था। वो बिल्कुल ज़ीरो से शुरू करने वाला था। सजाद अहमद ने अपने एक मुलाजिम इब्राहीम के हवाले कासिम को किया और कहा कि इसे सब कुछ सिखा दो। वादे के मुताबिक सजाद अहमद सुबह का नाश्ता और दोपहर का लंच इसे देने लगा था। अब जाकर इसकी भूख ख़त्म हुई थी तो वो अपने मतलब कुछ सोचने लगा था कि वो बड़ा होकर क्या करेगा। सारी ज़िंदगी ऐसे ही सजाद अहमद के एहसान पर पलता रहेगा या इसे कुछ बड़ा होकर करना होगा। हर गुज़रते दिन के साथ वो यही सोचता रहता। इब्राहिम बात बात पर हाथ उठा लेता, मगर वो खामोश रहता, क्योंकि अगर वो बोलता तो सजाद अहमद इसको पैसे भी ना देता और नौकरी से भी निकाल देता। फ़िलहाल वो रिस्क नहीं ले सकता था। वो 12 साल का बच्चा इतनी जल्दी समझदार हो गया था। पहले भी वो छोटी मोटी नौकरियां करता रहा था, मगर कहीं भी ज़्यादा अरसे तक नौकरी नहीं कर पाया था। उम्र भी तो छोटी थी, महज अभी 12 बरस का था।
सारी रात अकेले सोते हुए से डर लगता था। कभी बारिश या आंधी आ जाती तो खौफ के मारे वो इसी छप्पड़ के नीचे दुबक कर बैठ जाता। डर लगता था कि कहीं छप्पड़ गिर गई तो इसका क्या होगा, मगर इसका इस भरी दुनिया में कोई नहीं था। होश संभालते ही माँ बाप को अपने करीब पाया, जो जल्द ही ये दुनिया छोड़कर इसे अकेला कर गए थे। वो भूख से बिलखता रहता, लोग इसे बातें सुनवाया करते। न जाने वो इस यतीम पर गुस्सा निकालना अपना फ़र्ज़ क्यों समझते थे। हालांकि इसने तो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा था, किसी को कुछ नहीं कहा था। वो लोगों के छोटे मोटे काम कर दिया करता ताकि लोग इसे उजरत में कुछ पैसे दे दें, जिससे इसका गुजारा चल जाए। वो मोहल्ले में आवारागर्दी करता रहता। कोई ना कोई औरत इसे राशन या फिर सब्ज़ी लाने के लिए भेज देती। फिर जो पैसे बचते वो इसे थमा दिया करती। वो खुश हो जाता और इन औरतों की चापलूसी में वक्त गुजार देता। वो औरतें हमदर्दी करती थीं, मगर जब गुस्सा आता तो इस मासूम बच्चे को झिड़क कर रख देतीं। अपना सारा गुस्सा इसी मासूम बच्चे पर निकाल देतीं, ये भी ना सोचतीं कि वो तो यतीम है। सज्जाद अहमद के पास काम करते हुए इसे 3 महीने हो चुके थे। वो इसे अपने साथ ले जाता और बैठक की चाबी से थमा देता ताकि वह सुकून से सो सके। 3 महीने तो ये सिलसिला बहुत अच्छे से चला। सज्जाद अहमद इसकी तनख्वाह से ज़्यादा इससे काम लेता था। घर के छोटे बड़े काम करना भी इसकी ज़िम्मेदारी में शामिल था। सज्जाद अहमद इससे खुश था, मगर ज़ाहिर नहीं होने देता था। बहुत कम वक्त में इसने अच्छे से काम सीख लिया था। वो सज्जाद अहमद के लिए इसका बाजू बन चुका था, जो हर वक्त इसका हुक्म बजा लाता, इसका हुक्म मानता। सज्जाद अहमद के लड़के भी इसका इतना कहा नहीं मानते थे जितना कासम इसकी जी हजूरी में गुजार देता। सज्जाद अहमद इससे बहुत खुश था, इसीलिए इसने इसकी तनख्वाह बढ़ा दी। अब वो माहाना इसे 2000 देता था। कासिम अपने पास ये पैसे जमा कर रहा था। 4 महीने हो गए और अभी तक इसके पास सिर्फ 5000 जमा हुए। वो चाहता था कितने पैसे जमा हो जाएं कि अपने टूटे हुए घर को जोड़ सके, लेकिन इतने पैसे इकट्ठे करने के लिए इसे कई साल लग जाते। वो कोई ऐसा काम चाहता था जिसमें इससे ज़्यादा पैसे मिलें। एक रोज़ सज्जाद अहमद के घर चोरी हो गई। सब ने कासिम पर इल्ज़ाम लगा डाला। सज्जाद अहमद ने भी इसे खूब मारा और घर से निकाल दिया, और वो पैसे भी छीन लिए जो इसने जमा किए हुए थे। इसके पास यही कोई 7000 जमा हुए थे। एक बार इसे फिर दर बदर होना पड़ रहा था। अब की बार इसका जहन काम नहीं कर रहा था कि इसे कहाँ जाना चाहिए और कहाँ काम ढूंढना चाहिए। इसके पास तजर्बा था। इसने मैकेनिक की दुकान पर दस्तक दी, मगर कोई भी इसे इस दुकान पर रखने को तैयार नहीं था। वो रोते हुए सड़क पर बैठ चुका था। तभी वहीं शफीक बूढ़ा इसकी तरफ चला आया, जिसने 5 महीने पहले इसे अपने समोसे खाने को दिए थे। वो बूढ़ा इसके पास आया और इसके साथ बैठ गया और पूछने लगा, लड़के क्या बात है, सब खैरियत तो है ना? तुम इतने परेशान क्यों दिखाई दे रहे हो? तभी कासिम ने रोते हुए शुरू से लेकर आखिर तक सारी कहानी सुना डाली। ये सुनकर वो आदमी बशीर अहमद कहने लगा, ठीक है, तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हारी नौकरी का कोई इंतज़ाम कर देता हूँ। मैं तुम्हें काम सिखाऊंगा। अगर तुम 1 महीने में काम सीख गए तो तुम्हारी नौकरी लग जाएगी, मगर अगर तुम कुछ नहीं सीख पाए तो मैं मज़ीद तुम्हारी ज़िम्मेदारी नहीं ले सकता। मैं बूढ़ा हो चुका हूँ और अपने बेटों के पास वापस गाँव जाना चाहता हूँ, मगर मैं चाहता हूँ कि मेरी जगह पर मालिक को कोई ऐसा लड़का मिले जो इनके पौधों की अच्छी सी रखवाली करे। ये कहते ही बशीर अहमद ने उसकी तरफ देखा, कासिम का हाथ पकड़ा और इसके साथ साथ चलने लगा। कासिम ने तो इतनी मुश्किलों से मैकेनिक का काम सीख लिया था। इतना मुश्किल काम कासिम सीख सकता है? ये तो फिर पौधों की काट छांट थी, आसान सा काम था। वो खुश हो गया। वो बूढ़ा आदमी इसे एक बहुत बड़े बंगले के सामने ले गया। इस बंगले को देखकर कासिम की आंखें चमकने लगीं। आज तक इसने ऐसी ऊंची इमारतें बाहर से सिर्फ देखी थीं। आज पहली बार वो इसे अंदर से देखने वाला था। वो बहुत ज़्यादा खुश था और बार बार इस बूढ़े का शुक्रिया अदा कर रहा था। बशीर अहमद इसे लेकर बंगले में दाखिल हुआ और कहने लगा, अगर कोई तुमसे कुछ पूछे तो कह देना मेरे नवासे हो और गांव से आए हो।
اس سے زیادہ کچھ بتانے کی ضرورت نہیں، اور جو تمہارے گلے میں یہ لاکٹ دکھائی دے رہا ہے اسے قمیص کے نیچے چھپا لو۔ یہ کہتے ہی وہ بوڑھا آدمی آگے بڑھ گیا۔ قاسم کو لاکٹ والی بات سمجھ میں نہیں آئی، مگر اس بوڑھے کی رہنمائی کرتے ہوئے اس نے جلدی سے لاکٹ کو چھپا لیا اور بشیر احمد کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ وہ اسے پودوں کے پاس لے کر آ گیا اور ان کا کام سمجھانے لگا۔ کام اتنا مشکل بھی نہیں تھا اور نہ ہی اتنا آسان تھا۔ پہلی بار قاسم یہ کام کرنے والا تھا، اسی لیے وہ جھجک رہا تھا اور تھوڑا پریشان بھی تھا۔ بوڑھے نے اسے اعتماد دیا اور کام کرنے کے لیے کچھ اوزار تھما دیے۔ تھوڑی ہی دیر میں اس نے بہت اچھے سے کام کیا۔ کام اس کی سمجھ میں آنے لگا تھا۔ بشیر احمد اسے داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ ابھی وہ دونوں لون میں بیٹھے ہوئے تھے جب شیراز ملک وہاں چلا آیا۔ وہ پہلی بار اس بچے کو اپنے بنگلے میں دیکھ رہا تھا۔ وہ سوالیہ نظروں سے بشیر احمد کی طرف دیکھنے لگا۔ تبھی بشیر احمد نے سر جھکایا، آگے بڑھا اور کہنے لگا، صاحب یہ میرا نواسا ہے، گاؤں سے آیا ہے۔ میں اب بوڑھا ہو چکا ہوں، کام اس سے صحیح طریقے سے نہیں ہوتا۔ نواسے کو کام سکھا دوں گا تو میرے بعد یہیں آپ کے ہاں نوکری کرتا رہے گا۔ بشیر احمد کی بات سن کر شیراز ملک نے آنکھیں سکیڑیں اور لڑکے کا جائزہ لینے لگا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے کہا، ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اگر یہ لڑکا کام سیکھ گیا تو میں اسے کام پر رکھ لوں گا۔ ہاں اگر اس نے کام صحیح نہیں کیا تو میں دوسرا مالی رکھنے کے بارے میں سوچ سکتا ہوں۔ یہ سنتے ہی قاسم پریشان ہو گیا اور مدد طلب نظروں سے بشیر احمد کو دیکھنے لگا۔ بشیر نے اس کا ہاتھ تھاما اور تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، صاحب میں نے آپ کے گھر 25 برسوں کام کیا ہے، میں اس کو سب کچھ سکھا دوں گا، آپ فکر نہ کریں، بہت جلد یہ سب کام سیکھ جائے گا، اس کو اس کام میں مہارت حاصل ہو جائے گی تو آپ کے پودوں کو میری کمی کبھی بھی محسوس نہیں ہوگی۔ یہ کہہ کر بشیر احمد مسکرانے لگا۔ شیراز کے چہرے پر بھی مسکراہٹ بکھر گئی۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے بابا، جیسا آپ چاہیں ویسا ٹھیک ہے، میں ذرا کام سے جا رہا ہوں، واپس آؤں تو لون کی حالت سنبھلی ہوئی ہونی چاہیے۔ آج میرے کچھ مہمان آ رہے ہیں اور یہیں ایک چھوٹی سی پارٹی ہونے جا رہی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہر چیز بالکل پرفیکٹ ہونی چاہیے، باقی معلومات آپ زویا بی بی سے لے لینا۔ یہ کہہ کر شیراز وہاں سے چلا گیا۔ قاسم نے سکھ سانس لیا اور جیسے ہی اس کو بشیر احمد نے کام سکھایا وہ ویسے ہی کرنے لگا، جبکہ بشیر احمد بنگلے کی طرف بڑھ گیا تاکہ زویا بی بی سے اس بارے میں معلومات لے سکے۔ یہاں کام کرتے ہوئے اسے پورے 12 دن ہو چکے تھے۔ 1 مہینے کا کام اس نے صرف 10 دنوں میں سیکھ لیا تھا۔ بشیر احمد اس سے بہت خوش تھا تو شیراز احمد بھی اس کی تعریفیں کر رہا تھا۔ یہ سن کر قاسم پھولے نہ سما رہا تھا۔ اب اس کا کام آسان تھا۔ بشیر احمد نے اپنا سامان باندھا اور قاسم سے کہنے لگا، ٹھیک ہے، اچھے سے کام کرنا، کسی کو کوئی شکایت کا موقع نہ دینا، اور اگر کبھی ضرورت پڑے تو یہ میرے گاؤں کا پتہ ہے، میری طرف چلے آنا۔ یہ کہتے ہوئے بشیر احمد نے قاسم کو ایک پرچی تھمائی تھی جس پر پتہ لکھا ہوا تھا۔ قاسم نے زور سے اس بوڑھے کو گلے لگا لیا جس نے اسے نئی زندگی کی نوید سنائی تھی۔ وہ بوڑھا وہاں سے چلا گیا تو قاسم مستقل طور پر اس بنگلے میں پودوں کی صفائی کا کام کرنے لگا۔ شروع میں یہ کام مشکل لگتا تھا۔ کئی بار کانٹے اس کے ہاتھ میں چبھے اور اس کے ہاتھ بھی زخمی ہو گئے، مگر وہ ثابت قدم رہا۔ کئی ہی دفعہ بچھو گھاس سے نکل آئے اور اسے کاٹ لیا۔ ہر بار وہ درد سہ گیا کیونکہ اسے اس بنگلے میں پیر جمانے تھے۔ اسے ماہانہ 20,000 روپے مل رہے تھے، اسے اور کیا چاہیے تھا؟ شیراز ملک بہت زیادہ امیر تھا اور اس کے لیے یہ رقم بہت معمولی تھی۔ اتنے تو وہ 1 گھنٹے میں خرچ کر کے آ جاتا تھا جو وہ قاسم کو پکڑا دیا کرتا تھا۔ قاسم سوچنے لگا، اگر اس نے 1 سال بھی ٹھیک سے کام کیا تو وہ جلد ہی اپنا گھر دوبارہ سے بنوا لے گا۔ بے شک ایک کمرہ ہو لیکن اس کے اپنے گھر ہو جہاں وہ سکون سے سو سکے۔ یہاں تو اسے ہر وقت کام کی فکر لگی رہتی ہے۔ گھر پہ چھوٹے بڑے کاموں کے علاوہ اور بھی بہت سے کاموں میں ملوث کر دیا جاتا تھا۔ کبھی وہ ڈرائیور کے ساتھ راشن لینے جا رہا ہوتا تو کبھی کسی چیز کی ضرورت ہوتی تو اسی کو آواز دی جاتی،
زویا میڈم اسے فوراً بھیج دیا کرتیں۔ زویا میڈم کے 3 بچے تھے جو اسکول پڑھتے، اس کے بعد اکیڈمی، اور رات کو دیر سے گھر واپس آیا کرتے تھے۔ یوں سارا دن زویا میڈم گھر میں اکیلی رہتیں یا دوستوں کے ساتھ باہر نکل جاتیں۔ شیراز ملک بھی رات کے کھانے پر ہی سب سے ملتے تھے۔ ایک روز جب قاسم لان کی گھاس کاٹ رہا تھا تبھی وہاں زویا آ گئی۔ اس کے گلے کا لاکٹ چمک رہا تھا۔ یہ دیکھ کر زویا کہنے لگی، قاسم سچ بتاؤ، یہ لاکٹ تمہارے پاس کہاں سے آیا ہے؟ اسے یہاں کام کرتے ہوئے 2 مہینے ہو چکے تھے۔ زویا میڈم کی آنکھوں میں بے یقینی دیکھ کر وہ بچہ ڈر گیا اور ہکلاتے ہوئے کہنے لگا، میڈم یہ میرے والد صاحب نے مجھے دیا ہے اور تب سے میرے پاس ہے۔ زویا کہنے لگی، جھوٹ مت بولو، یہ میرے شوہر کا ہے جو ان کے والد صاحب نے انہیں دیا تھا۔ تمہارے پاس یہ لاکٹ کہاں سے آیا؟ تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ لاکٹ چرانے کی؟ میں ابھی شیراز احمد کو فون کرتی ہوں اور تمہاری شکایت لگاتی ہوں۔ اتارو یہ لاکٹ اپنے گلے سے۔ انہوں نے زبردستی لاکٹ کھینچنا چاہا تو قاسم کی گردن پر نشان بننے لگے۔ وہ رونے لگا اور ہاتھ جوڑتے ہوئے کہنے لگا، میڈم یہ میرے والد صاحب کا لاکٹ ہے جو انہوں نے مجھے دیا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ کبھی کسی اور کو یہ لاکٹ نہ دینا۔ وہ کہنے لگیں، نہیں تم جھوٹ بول رہے ہو، کئی عرصہ پہلے میرے شوہر کا یہ لاکٹ گم ہو گیا تھا اور آج اسے میں تمہارے گلے میں دیکھ رہی ہوں۔ زویا نے وہ لاکٹ اندر سے کھول کر نہیں دیکھا، جس کی وجہ سے وہ جان نہیں پائی کہ اندر کن 2 لوگوں کی تصویر لگی ہوئی ہے۔ وہ چلانے لگی اور زبردستی قاسم سے وہ لاکٹ چھین کر لے گئی۔ نوکری نہ چلی جائے اس ڈر سے قاسم خاموش رہا، مگر ساری رات وہ یہ بات سوچ کر روتا رہا کہ اس نے تو اپنے بابا سے وعدہ لیا تھا کہ وہ اس لاکٹ کو ہمیشہ اپنے پاس سنبھال کر رکھے گا۔ صبح اٹھا تو اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ وہ اس نوکری کو چھوڑ دے گا، مگر اپنے باپ کی دی ہوئی آخری نشانی نہیں چھوڑے گا۔ تبھی اس نے زویا میڈم کے کمرے کا رخ کیا۔ وہ پارٹی میں اپنی کسی سہیلی کے ساتھ گئی ہوئی تھی۔ گھر پر صرف ملک شیراز موجود تھا اور وہ جانتا تھا زویا بیگم کی دراز میں وہ لاکٹ پڑا ہوا تھا، کیونکہ صبح وہ اسی بہانے سے ان کے کمرے میں گیا تھا اور وہ یہ دیکھ آیا تھا کہ وہاں پر لاکٹ پڑا ہوا ہے۔ زویا شاید شیراز ملک سے ابھی تک یہ بات نہیں کر پائی تھی۔ تب ہی انہیں علم نہیں تھا کہ قاسم کون سا کارنامہ کر چکا ہے۔ قاسم نے جلدی سے وہ لاکٹ اٹھایا، جیب میں ڈالا اور بھاگنے لگا۔ ایک ملازم نے اسے زویا بیگم کے کمرے سے بھاگتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس نے فوراً شیراز ملک کو اطلاع کر دی کہ قاسم چوری کر کے بھاگ رہا ہے، جلدی سے کچھ کیجیے۔ شیراز ملک فوراً گاڑی میں بیٹھے اور اس معصوم لڑکے کا پیچھا کرنے لگے جس پر چوری کا ایک بے بنیاد الزام لگا دیا گیا تھا۔ چیز بھی اسی کی تھی اور الزام بھی اسی پر لگا۔ پولیس کے ڈر سے قاسم بھاگتا رہا، یہاں تک کہ اس کا پیر ایک پتھر سے ٹکرایا اور وہ منہ کے بل نیچے جا گرا۔ تب تک شیراز ملک اپنے ملازمین کے ساتھ وہاں آ پہنچا۔ وہ گاڑی میں تھا، اسی لیے جلد ہی قاسم کا پیچھا کرتے ہوئے اس تک پہنچ گیا۔ قاسم تھک گیا تھا، اسی لیے اٹھ کر دوبارہ بھاگنے کی اس کی ہمت نہیں تھی۔ شدید غصے میں شیراز ملک اپنی گاڑی سے باہر نکلا۔ اس نے قاسم کو بازوؤں سے دبوچا اور ملازمین کو کہا، اس کی تلاشی لو۔ سارے کپڑوں کی تلاشی لی گئی، یہاں تک کہ اس کی قمیض اتار کر دور پھینک دی گئی۔ وہ روتا رہا۔ جب اس سے کوئی چوری کی ہوئی چیز نہ ملی تو ملک شیراز غصہ کرتے ہوئے کہنے لگا، سچ سچ بتاؤ، زویا بی بی کے کمرے سے کیوں بھاگ رہے تھے؟ تبھی ایک ملازم کی نظر اس کی بند مٹھی پر پڑی۔ وہ شیراز ملک کو کہنے لگا، صاحب اس کی مٹھی کھول کر دیکھیں، اس نے کچھ چھپایا ہوا ہے۔ زبردستی اس کی مٹھی کھولنے لگا، مگر وہ کامیاب نہیں ہو رہا تھا۔ تبھی اس نے قاسم کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ دے مارا اور کہنے لگا، لڑکے مٹھی کھول لو ورنہ ابھی پولیس کو بلا لوں گا۔ پولیس کے ڈر سے قاسم نے مٹھی کھول دی۔ سامنے موجود لاکٹ کو دیکھ کر شیراز ملک کی آنکھیں آنسوؤں سے بھرنے لگیں۔ وہ حیران ہو کر کبھی لاکٹ کو دیکھتا تو کبھی قاسم کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے قاسم کو اپنے حق میں صفائی پیش کرنے کا موقع بھی نہیں دیا اور فوراً سے اسے گلے لگا لیا۔
ملازمین بھی یہ سب دیکھ کر حیران ہو رہے تھے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ تبھی شیراز ملک نے بغیر کچھ بولے قاسم کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا کر بنگلے میں لے آئے۔ اس نے فوراً اپنی بیوی کو بھی اپنے پاس بلایا اور اپنی ماں کو بھی، جو اس کی بہن کے گھر رہنے گئی ہوئی تھی۔ سبھی لوگ جمع ہو چکے تھے۔ قاسم بہت حیران تھا۔ قاسم کے دل میں ڈر بیٹھ گیا کہ کہیں یہ لوگ اس کے خلاف کوئی کارروائی تو کرنے والے نہیں۔ خوف کے مارے وہ تھر تھر کانپ رہا تھا۔ تبھی شیراز ملک لہجے میں نرمی سموتے ہوئے کہنے لگا، تم کس کے بیٹے ہو؟ قاسم نے فوراً جواب دیا، میں ارباز ملک کا بیٹا ہوں۔ میرے والد کو مرے ہوئے 2 سال ہو چکے ہیں۔ تبھی شیراز ملک کہنے لگا، یہ لاکٹ تمہیں تمہارے والد نے دیا ہے نا؟ قاسم نے اس بات میں سر ہلا دیا اور کہنے لگا کہ بابا نے کہا تھا کہ یہ لاکٹ کسی کو بھی مت دینا۔ زویا میڈم نے کھینچا تو وہ واپس نہیں کر رہی تھیں، اسی لیے میں نے اسے اٹھا لیا، کیونکہ جو چیز میری ہے وہ میں کسی اور کو نہیں دیتا۔ تبھی شیراز ملک ہنستے ہوئے کہنے لگا، بالکل اپنے باپ پر گئے ہو۔ وہ بوڑھی عورت اس کی جانب بڑھی اور روتے ہوئے اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ زویا بھی حیران بیٹھی تھی کہ اچانک یہ کایا کیسے پلٹ گئی۔ قاسم سب کو حیران دیکھ رہا تھا۔ تبھی بشیر احمد وہاں آئے اور اسے شاید کسی ملازم نے اطلاع کر دی تھی۔ وہ کہنے لگا، صاحب اس بچے کو کچھ مت کہنا، یہ بچہ بہت معصوم ہے، میں آپ کو ساری سچائی بتاتا ہوں۔ آپ لوگوں نے ارباز بیٹے کے نام لینے پر بھی پابندی لگا رکھی تھی، اسی لیے میں نے کبھی آپ لوگوں کو نہیں بتایا یہ ارباز ملک کا بیٹا ہے۔ لاکٹ دیکھ کر ہی میں اسے پہچان گیا تھا، کیونکہ یہ دونوں لاکٹ مالک نے میری موجودگی میں بنوائے تھے۔ لاکٹ کا ایک رخ خالی تھا، جبکہ دوسرے رخ میں ارباز اور شیراز کی تصویریں بنائی گئی تھیں۔ اس کے اوپر جو ڈائمنڈ لگا ہوا ہے، اس کی مالیت لاکھوں روپے کی ہے۔ اپنی طرف سے نشانی کے طور پر مقصود ملک نے یہ لاکٹ اپنے بچوں کے لیے بنوائے تھے۔ میں بہت عرصے سے قاسم کو جانتا ہوں۔ جب پہلی بار یہ مجھے سڑک پر روتے ہوئے ملا، بلکہ اس کے باپ کے جنازے میں تو میں خود گیا تھا، کبھی بھی میں نے مقصود ملک کو یہ بھنک تک نہ ہونے دی تھی۔ میں ان کو بہت اچھے سے جانتا ہوں، کیونکہ میں جانتا تھا کہ پسند کی شادی کے جرم میں وہ انہیں شاید قتل ہی کر ڈالتے۔ آپ سب لوگ اسے کچھ مت کہیں، یہ بہت معصوم ہے، محنتی ہے۔ اگر آپ لوگ قاسم کو اپنے پاس نہیں رکھنا چاہتے تو کوئی بات نہیں، میں اسے اپنے ساتھ لے جاؤں گا، اپنے گاؤں لے جاتا ہوں۔ یہ اب میری ذمہ داری ہے کہ کبھی بھی واپس آ کر اپنے حصے کی جائیداد کا تقاضا تک نہیں کرے گا۔ میں اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں۔ آپ اس بچے کو چھوڑ دیں۔ وہ یہ کہہ کر بشیر احمد روتے ہوئے اپنے آنسو صاف کرنے لگا۔ تبھی شمسہ بیگم آگے بڑھی اور کہنے لگی، میں نے اپنے شوہر کی وجہ سے اپنا بیٹا کھو دیا۔ آج جب میرے بیٹے کی صورت میں مجھے پوتا مل چکا ہے تو بشیر احمد تم چاہتے ہو تم اسے اپنے ساتھ لے جاؤ۔ ہم اتنے ظالم بھی نہیں۔ ایک عرصہ میں نے ارباز کی جدائی میں گزارا ہے، اب اس کا بچہ مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ پیارا ہے۔ شیراز فوراً کاغذات بنواؤ۔ میں چاہتی ہوں کہ ارباز کے حصے کی ساری دولت میرے بیٹے کے نام ہونی چاہیے۔ تبھی شیراز ملک کہنے لگا، جب یہ 18 سال کا ہو جائے گا تو جائیداد خود بخود اس کے نام ہو جائے گی۔ اماں آپ کو پریشان ہونے کی کوئی بھی ضرورت نہیں۔ میں تو والد صاحب کی وجہ سے چپ تھا، ورنہ پاکستان کا ایسا بھی کوئی کونا موجود نہیں تھا جہاں میں نے ارباز اور اس کی بیوی کو تلاش نہ کیا ہو۔ میں جانتا تھا کہ ارباز کی بیوی رقیہ کے گھر والے بھی بہت سخت ہیں اور روایتوں کے پابند بھی ہیں۔ وہ اپنی بیٹی کے گھر سے بھاگ جانے کو غیرت کا مسئلہ بنا لیں گے، اور اس سلسلے میں وہ اپنی بیٹی کو مار ڈالنے سے بھی گریز کریں گے اور اسے مار ڈالنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں گے۔ مگر میں نہیں جانتا تھا کہ وہ لوگ زندہ ہیں۔ میں نے انہیں بہت ڈھونڈا۔ شیراز ملک نے اپنے حق میں آخری صفائی پیش کی تھی۔ تبھی شمسہ بیگم کہنے لگی، تمہارے چچا اور والد کی وجہ سے مجھے اپنے بیٹے کی دوری سہنی پڑی۔ اب وہ دونوں اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ قاسم ہمارے پاس رہے، جیسے ارباز رہا کرتا تھا۔ میں نہیں جانتی کہ زندگی کے کتنے دن باقی ہیں، مگر میں اپنے بچے کے بچے کو یوں نہیں دیکھ سکتی۔ قاسم بیٹا، ہمیں معاف کر دو۔
اتنے وارث ہونے کے باوجود تم لاوارثوں والی زندگی گزارتے رہے۔ اگر مجھے پہلے پتہ ہوتا تو میں فوراً تمہیں گھر لے آتی۔ وہ رو رہی تھی، سب لوگ اسے گلے لگا رہے تھے۔ قاسم اچانک اپنی قسمت کے بدل جانے پر حیران تھا۔ بشیر احمد کی مداخلت کی وجہ سے اس کی جان بچ گئی تھی اور وہ اپنے وارثوں کے پاس پہنچ گیا تھا۔ کب سے بشیر احمد موقع کی تلاش میں تھا، وہ موقع ڈھونڈ رہے تھے۔ آج انہوں نے اپنی وفاداری کو ثابت کر دیا تھا۔ ارباز کو تو انہوں نے اپنے بیٹوں کی طرح سمجھا تھا، اپنے ہاتھوں میں کھلایا تھا۔ اب اس کی اولاد کو وہ در بدر کیسے بھٹکتے ہوئے دیکھ سکتے تھے؟ شیراز ملک جو کوئی عرصہ تک اپنے بھائی کو ڈھونڈتا رہا تھا، ڈھونڈ کر وہ ناکام ہو چکا تھا، اور یوں بھائی کے بیٹے کو سامنے دیکھ کر وہ بہت خوش تھا۔ اس کی زندگی کا مقصد پورا ہو چکا تھا۔ اس کا بڑا بھائی اس سے کتنی محبت کرتا تھا۔ اسے اپنے بڑے بھائی سے ہمیشہ باپ کی طرح رہنمائی ملتی تھی، مگر پھر ایک چھوٹی سی غلطی کی بنا پر اسے اتنی بڑی سزا دی گئی۔ اسے اپنے خاندان سے دور ہونا پڑا۔ آج سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا۔ شیراز ملک کو لگا اس نے اپنا فرض نبھا دیا ہے، جبکہ شمسہ بیگم پوتے کو بیٹے کی طرح جانے لگی اور اس کا ویسے ہی خیال کرنے لگی۔ قاسم نے ظلم برداشت کیے تھے، اب اس کو اس سب کا بدلہ مل چکا تھا۔ تو ناظرین، کیسی لگی آج کی کہانی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔